میرا عزم انسانیت، جی سر جی، ہلو آفس پہنچ کے آگے بڑھا رہا ہوں اس کو، میرا عزم ایمانداری، آپ کو چوٹ تو نہیں، میرا عزم برداشت، ہمارا ایک چھوٹا سا عزم بھی ایک بڑی تبدیلی لا سکتا ہے، آئیں کچھ اچھا کرنے کا عزم کریں اور خود سے تبدیلی کا آغاز کریں، عزم عالی شان، عزم پاکستان